يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك تم پر میں لاکھ جان سے قربان یا رسول تم پر میں لاکھ جان سے قربان یا رسول بر آئے میرے دل رسول بر آئے میرے دل کے بھی ارمان یا رسول کیوں دل سے میں فدا نہ کروں جان یا جان یا رسول رہتے ہیں اس میں آپ کے ارمان یا رسول رہتے ہیں اس میں آپ کے ارمان یا رسول کشتہ ہوں روئے پاک کا نکلوں جو قبر سے کشتہ ہوں روئے پاک کا نکلوں جو قبر سے جاری میری زبان پہ ہو قرآن یا رسول جاری میری زبان پہ ہو قرآن یا رسول دنیا سے اور کچھ نہیں مطلوب ہے مجھے دنیا سے اور کچھ نہیں مطلوب ہے مجھے لے جاؤں آپ
نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك صلوات الله عليك.